السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فومک شیٹ میں الحمدللہ اضافہ ہوا ہے نئے ڈیزائن کا, تقریباً 35 سے زائد کلر اس میں نئے ایڈ ہوئے ہیں. لگانے کا طریقہ بہت آسان ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹائل کے پیچھے سے پنی ریموو کریں گے اور ڈائریکٹ دیوار پہ آپ نے اس کو چپکا دینا ہے. اس میں گلو وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑے گی. 6 mm اور 8 mm اس کی موٹائی ہے ٹائل کی. 27 inch by 27 inch ٹائل کا سائز ہے. پاکستان کے کسی بھی شہر میں آڈر کر کے منگوا سکتے ہیں. آپ دیوار پہ اس طرح بارڈر کی صورت میں بھی لگا سکتے ہیں, اور اگر پوری دیوار پہ لگانا چاہیں تو پوری دیوار پہ بھی لگا سکتے ہیں. آگے تمام ڈیزائن آپ کو مل جائیں گے. چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. جو بھی ڈیزائن آپ کو چاہیے ہو اس کا اسکرین شاٹ لے کے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں. موجودہ ریٹ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا.